ڈسٹرکٹ پولیس آفس جہلم میں ڈی ایس پی ہیڈ کوارٹرز کی الوداعی تقریب۔ ڈسٹرکٹ جہلم کے بیورو چیف کرم شہزاد کی تفصیلات کے مطابق رانا طاہر الرحمان ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر جہلم کی زیر صدارت ڈی پی آفس جہلم کانفرنس ہال میں محمد اکرم گوندل ڈی ایس پی ہیڈ کوارٹرز کے ٹرانسفر ہونے پر الوداعی پارٹی کا انعقاد، جس میں حافظ عطاء الرحمان ایس پی انویسٹیگیشن جہلم، ڈی ایس پی صدر سرکل اور انچارج برانچز ڈی پی آفس نے شرکت کی۔ ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر جہلم نے ٹرانسفر ہونے والے ڈی ایس پی محمد اکرم گوندل کے لیے نیک تمناؤں کا اظہار کیا، ان کے خدمات کو سراہا۔ مزید کہا، ٹرانسفر پوسٹنگ نوکری کا حصہ ہے، آپ اپنا کام مزید دل جمعی سے کریں اور مزید ترقی حاصل کریں۔ تقریب کے اختتام پر ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر جہلم، ایس پی انویسٹیگیشن جہلم، ڈی ایس پی صدر سرکل اور انچارج برانچز نے ٹرانسفر ہونے والے ڈی ایس پی کو پھولوں کے گلدستے پیش کیے۔